اللہ الرحمن الرحیم درود پاک آواز بلند پڑھ لیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کر مشورہ دل دے نال اپنے نبی پاک دی کیویں سنا لکھاں پاک پاکاں وچوں صاف صافاں وچوں نور نوراں چوں صاف صفا لکھاں کہ وقت کر کے میم دے نکتے نوں ذرا احمد و احد جدا لکھاں تے ذرا احد دی حد نوں توڑ کے تے کیوں نہ الف صاف صفا لکھاں تے ذرا الف نوں ہور سمیٹ کے تے گل نکتے وچ مکتا لکھاں اوے سمجھ دے وچ نہ کچھ اصغر اگے اس تو ہور میں کیا لکھاں یہ سید اصغر علی اصغر شاہ صاحب کا کلام پیش کر رہا ہوں میرے پیر و مرشد بھی ہیں تمنا ہے کہ ابڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو ضیاء روضہ انور سے پر کر لوں میں سینے کو چلا جاؤں مدینے کو تمنا ہے کہ ابڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو کہیں غم کے سمندر میں نہ کر ڈوب ہی جائے کہیں غم کے سمندر میں نہ کر ڈوب ہی جائے لگا دے پار یا رب ڈوبتے دل کے سفینے کو چلا جاؤں مدینے کو تمنا ہے کہ ابڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو رہے آباد تیرا میں صدا ایسا کیے یسرب میں دیدار سے بھر دے نظر کے آب دینے چلا جاؤں مدینے کو تمنا ہے کہ ابڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو تیرے در پر جو مائے
کروں کیا موت کو ایسی جدائی جس میں حائل ہو کروں کیا ایسے جینے کو چلا جاؤں مدینے کو تمنا ہے کہ اب اڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو وہ جس کے پیتے ہی سب راز کھل جائیں حقیقت کے وہ جس کے پیتے ہی سب راز کھل جائیں حقیقت کے بہت دل چاہتا ہے وہ عرفان پینے کو چلا جاؤں مدینے کو تمنا ہے کہ اب اڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو سلام اسغر کا کہہ کر عرض کرنا قافلے والے سلام اسغر کا کہہ کر عرض کرنا قافلے والے کہ درد ہجر کا مارا ترستا ہے وہ جینے کو ترستا ہے وہ جینے کو تمنا ہے کہ اب اڑ کر چلا جاؤں مدینے کو چلا جاؤں مدینے کو ضیائے روضائے انور سے پر کر لوں میں سینے کو چلا جاؤں مدینے کو جزاک اللہ